بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب؟ سے امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈس, جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں, ہمارے چینل پر آپ کو روزانہ ہی نیو آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں جو آپ سب کو پسند آتے ہیں. آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق, جو آپ کو پسند آئے. تو فرینڈس, ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کمنٹ کیجیے گا, ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا فرینڈس کے ساتھ, فیملی ممبر کے ساتھ, تاکہ وہ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کمنٹ کریں, ویڈیوز کو شیئر کریں فرینڈس کے ساتھ, فیملی ممبر کے ساتھ. تو فرینڈس, آپ امید کرتی ہوں آپ سب کو ہماری آج کی کلیکشن بہت ہی زیادہ پسند آ رہی ہوگی. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنس دیکھتے رہیں, ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں جو آپ سب کو پسند آ رہی ہے. تو فرینڈس, آپ جس طرح کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں بتائیں, ہم اسی طرح کے آئیڈیاز آپ کو ہمارے چینل پر دکھائے جائیں گے. تو ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں, ہمارے چینل پر آپ کو ہر روز خوبصورت سے کلرز, خوبصورت سے ڈیزائن دکھائے جاتے ہیں جو آپ سب کو پسند آتے ہیں. آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز دیکھ کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق, جو آپ کو پسند آئیں. تو فرینڈس, فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائن دیکھتے رہیں, ہم آپ کو اٹریکٹیو کلیکشن دکھا رہے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق, جو آپ کو پسند آئے. تو فرینڈس, ہمارے جس طرح کے آپ آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں بتائیں, ہم اسی طرح کے آئیڈیاز آپ کو ہمارے چینل پر دکھائے جائیں گے. اوکے فرینڈس, اللہ حافظ.